تصديق بسم الله شاعر كتو خلا شاعر إلهامي كتابة إذا ترى غور كتابة جيت والا ميرا سائن تو تي والا ميرا قابا تیسے جگہ دا قابا ہون واسے انسان دا انسان دا کسے جگہ دا کعبہ ہونے واسطے کیڑی چیز بنیا دی ضرورت پیار پیار تے جے پیار نہیں عبادت دی روح محبت خلوص تیرا دل کھلاوے منڈے کڑیاں سجدے کرے مسجدے دنیا دارا رب دے نال بھی 400 بھی کرے خلوص یعنی پنجے الہامی کتاباں دا ذکر کیتا انہاں دی روح اے کہ محبت نہیں تو سجدہ کر دے میری جس ول سرکار پیارے یار حبیبہ جنہ مکھ سونے مالک دا تکیا او نہ کیتے ختم سپارے تو یہ گفتگو نہ پوچھو یہ ہے درد کا فسانہ اسے بے وضو نہ پوچھو ہے اسی میں یہی عزت ہے اسی میں میری عظمت میں ہوں خاک راہ سائیں میری آبرو نہ پوچھو دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے میرے گھر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے میرے گھر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے اب کچھ اور اب کچھ اور تمنا نہیں سیاں اب کچھ یاد تمنا
اشتركوا
تیرا خیال آئے آنکھ باب حضور ہے تیرا خیال آئے آنکھ باب حضور ہے تیرا خیال آئے آنکھ باب حضور ہے میرے جنت میرے نصیب کی وائز کو بخش دے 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 میرے کفن میں گئے سوئے تو ہی تو